نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. معزز سامعین، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے. آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک ہب آفیشیل اور میں ہوں کاشف محمود. ہمارا آج کا عمل کسی بھی حاجت، کسی بھی مقصد، کسی پریشانی، ضرورت کے لیے اور کسی بھی جائز مقصد کے لیے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں. اس عمل کی سب سے پہلی جو خاص چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس عمل کو آپ نے ایک دن میں 3 مرتبہ کرنا ہے، اور صرف ایک دن ہی کرنا ہے، اور ایک دن کے اندر اندر انشاءاللہ اس عمل سے آپ کو رزلٹ ملے گا، فائدہ ہوگا. اور اگر اس عمل سے آپ کو فائدہ نہ ہو تو آپ اس عمل کو 3 مرتبہ کرنے کے بعد پھر نہیں کریں گے، اور اس کے بعد آپ نیکسٹ وظیفہ جو ہمارا اپلوڈ ہوگا ہر حاجت کے لیے اس کو کریں گے. ایک بات. دوسری بات یہ کہ اسلامک ہب آفیشیل اور آسان وظیفہ آفیشیل، ان دونوں چینلز پر وقتاً فوقتاً وظائف اپلوڈ ہوتے ہیں. اگر آپ اپنے مسائل کا حل چاہتے ہیں تو آپ ان دونوں چینلز پر اپلوڈ ہونے والے ہر حاجت کے لیے وظائف کو اپنے ہر مسئلے کے لیے ضرور کریں. آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہے، ان دونوں چینلز پر جو وظیفہ ہر حاجت کے لیے اپلوڈ ہوتا ہے، ہر مقصد کے لیے اپلوڈ ہوتا ہے، وہ وظیفہ جس کے نام سے، جس کے تھم نیل سے آپ کو پتہ چلے کہ یہ وظیفہ میں اپنے مقصد کے لیے کر سکتی ہوں، چاہے وہ شوہر کا مسئلہ ہو، کاروبار کا مسئلہ ہو، جائیداد کا مسئلہ ہو، تو کسی بھی مقصد کے لیے وظیفہ ہو آپ اس کو کر سکتے ہیں. اس کا سب سے زیادہ فائدہ آپ کو یوں ہوگا جس طرح ہم میڈیسن یوز کرتے ہیں نا، ایک میڈیسن یوز کی فائدہ نہیں ہوا، دوسری میڈیسن یوز کی، تو جس طرح کسی نہ کسی میڈیسن سے بیماری کا آرام آ جاتا ہے، اسی طرح کسی نہ کسی عمل سے، کسی نہ کسی وظیفہ سے انشاءاللہ اللہ رب العزت ہمارے مسئلہ کو بھی حل فرما دے. تو آج کے عمل میں سب سے پہلی چیز درود پاک ہے. 3 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے آنکھوں کو بند کر لینا ہے، سر کو جھکا لینا ہے، اور اس کے بعد یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا ارحم الراحمین یا ذل جلال والاکرام، آپ نے ان کلمات کو پڑھنا ہے، اور اس کے بعد ذکر کرنا ہے، ذکر کی نیت سے وظیفہ کرنا ہے، اور یہ عمل آپ نے میرے ساتھ ساتھ کرنا ہے، اور اس میں انشاءاللہ میں بھی ساتھ آپ کے ذکر کروں گا. بعض لوگ فرما رہے تھے کمنٹ میں کہ آپ کوئی پروسیجر بتا دیں، ذکر کیسے کرنا ہے، کیسے یہ اس میں مبارک پڑھیں. لا الہ الا اللہ، اور اس میں ذات اللہ، ان دو کلمات کا آپ نے ذکر کرنا ہے. شروع کرتے ہیں. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. اس عمل کی اجازت چینل کو سبسکرائب کرنے والوں کے لیے عام ہے. جن لوگوں کو کرنا آتا ہے یہ صرف ان کے لیے شرط ہے. جن کو پتہ ہی نہیں سبسکرائب کیسے کرتے ہیں، ان کے لیے شرط نہیں ہے. اس کا بیسک مقصد آپ لوگوں کا اللہ رب العزت سے تعلق جوڑنا ہے. ذکر کیجئے. لا الہ الا اللہ، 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 لا الہ الا اللہ. اللہ رب العزت کا یوں ذکر آپ نے کرتے جانا ہے جب تک آپ کے دل کی کیفیت نہیں بدلتی. اور جب آپ ذکر کو شروع کریں گے نا تو لا الہ الا اللہ، میرے ساتھ ساتھ آپ نے ذکر کو کرنا ہے، جب آپ پڑھے ہوں گے لا الہ الا اللہ، تو آپ کے ذہن میں اللہ کے سوا کوئی نہیں، میرا اللہ کے سوا کوئی میری مشکلیں، پریشانیاں، مصیبتیں، حاجتیں، تکلیفیں، یہ ساری چیزیں، نہ کوئی حاجتیں پورے کرنے والا ہے، نہ کوئی پریشانیاں دور کرنے والا ہے.
اصل ذات تو اللہ رب العزت کی ذات ہے. تو کچھ لوگوں کو اللہ رب العزت یہ حلاوت چند لمحوں میں عطا فرما دیتے ہیں, اور بعض لوگوں کو وقت لگتا ہے. آپ تھوڑی دیر ذکر کریں, مزید کریں, مزید, جس وقت آپ کے دل کی کیفیت بدل, اگر 10 مرتبہ پڑھنے کے ساتھ ہی آپ کے دل کی کیفیت بدل جائے تو آپ اسی وقت دعا کریں. جب دل کی کیفیت بدلے اس وقت دعا کرنا یہ قبولیت کی نشانی ہے. اور دوسرا ذکر اللہ رب العزت کے اسم مبارک اللہ کا ہے, اور اس میں ہم نے اللہ رب العزت کے اسم ذات کا ذکر کرنا ہے. آنکھوں کو بند کر لیجئے, سر کو جھکا لیجئے اور ذکر کیجئے, اللہ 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 اللہ. آپ نے اللہ رب العزت کا ذکر کرنا ہے لیکن کم تعداد میں. لا الہ الا اللہ کا ذکر زیادہ ہو. اللہ آپ کی کیفیت 10 صفحہ پڑھنے میں لا الہ الا اللہ پڑھنے سے آپ کے دل کی کیفیت بدلی ہے, تو اس کیفیت کے بدلتے بدلتے آپ نے ساتھ شروع کر دینا ہے اللہ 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 اللہ. اور یہ آپ نے اللہ رب العزت کو پکارتے ہوئے کرنا ہے. یوں اللہ کو پکاریں جیسے ایک بچہ اپنی ماں کو پکارتا ہے مصیبت میں, مشکل پریشانی میں. اللہ ہم سے بڑی محبت کرتے ہیں اور اللہ رب العزت تو اس انتظار میں ہیں کب میرا بندہ میرے پاس آئے, مجھ سے اپنی حاجتیں مانگے, اپنی ضرورتیں پریشانیوں کے لیے مجھ سے دعا تو کرے. ہمیں مانگنا نہیں آتا, بس اللہ رب العزت ہماری پریشانیوں کو دور فرما دے. اور ہمیں جس طرح اللہ رب العزت کو یاد کرنے کا, اللہ کا ذکر کرنے کا حق ہے, اس حق کے ساتھ اللہ اپنا ذکر کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما دے, تو انشاءاللہ ہماری ساری پریشانیاں ختم ہو جائیں گی. معزز سامعین, یہ بات یاد رکھیے کہ مسائل کا جو حل ہے یہ وظائف میں نہیں ہے. میں پہلے بھی عرض کرتا رہتا ہوں, اصل میں مسائل کا جو حل ہے وہ اعمال میں ہے. آپ نے دیکھا, آپ نے پڑھا ہوگا, آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کی رات میں کچھ ساری رات یا منتہ کی منہ نہیں پڑھا, ساری رات کوئی وظیفہ نہیں کیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تو ساری رات مصلے پر گزاری ہے, اور ساری رات آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں کی ہیں کہ اللہ اگر یہ ختم ہو گئے پھر آپ کا نام لینے والا کوئی نہیں رہے گا, تو پھر اللہ رب العزت کی مدد کیسی آئی. تو محض سامعین, میں یہ اسلامی خواب آفیشیل پر آپ سب کو یہ بات سمجھانا چاہ رہا ہوں. اللہ کرے مجھے بھی آپ کو ایک بات سمجھ آ جائے کہ ہمارے مسائل کو حل کرنے والی ذات صرف اللہ رب العزت کی ذات ہے, اللہ کے سوا کو مسئلے حل نہیں کر سکتا. جتنے بھی یہ لوگ نام والدہ کا نام لیتے ہیں, آپ کی تصویر لیتے ہیں اور آپ کو کہتے ہیں جی ہم حساب کر کے بتاتے ہیں, ہم استخارہ کرتے ہیں, اور جی آپ پہ بڑا سخت جادو ہے, آپ پہ تو بڑی سخت بندش ہے, آپ کے بیٹے پر تو کسی نے کچھ کر دیا ہے, آپ کے دوست کو تو کسی لڑکی نے پاگل کر دیا, آپ کے شوہر کو تو کسی عورت نے قابو کیا ہوا ہے, اور آپ کی ساس جو ہے وہ تو آپ پہ تعویذ کرواتی ہے, آپ کا لور آپ کو اس سے چھوڑ گیا ہے, کوئی اور لڑکی اس کے چکر میں ہے, اس نے آپ پہ تعویذ کروائے ہیں تاکہ وہ آپ سے نفرت کرے. اس طرح کے جھوٹ تو پھیلے ہوئے ہیں, ہر بندہ آپ کو ایسے ہی پریشان کرے گا. لیکن معزز سامعین, میں آپ کو بتا رہا ہوں اور 100% شیورٹی کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ آپ کے مسائل کا حل ان چیزوں میں نہیں. کسی کو بھی بالکل تصویر نہ دیں, نام والدہ کا نام نہ دیں, اور یہ جادو نصیبت بندش کے نام پہ پیسے بالکل مت دیں. آپ کو اگر وظائف کرتے ہوئے کافی وقت ہو گیا, آپ کا مسئلہ حل نہیں ہو رہا, آپ ہم سے واٹس ایپ پر رابطہ کریں. میں نے 3 سال کے مسلسل لوگوں کو عاملوں سے بچاتے ہوئے, میں جب منع کرتا لوگ پوچھتے تھے پھر ہم کہاں جائیں, کیا کریں پھر ہم, تو پھر میں نے ایک کورس بنایا چینج یور لائف کورس کے نام سے. اس میں میں نے وہ اعمال جمع کیے جو اعمال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یا صحابہ نے زندگی میں کسی بھی مشکل کے وقت کیے. جادو ہوا نبی علیہ السلام پہ کیا عمل ہوا, جنات کا مسئلہ ہوا تو کیا دعا ہے, نظر بد ہو گئی تو پھر کیا عمل ہے آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا, رزق کی پریشانی ہے نبی علیہ السلام کیا بتا رہے ہیں. تو وہ سارے نسخے میں نے چینج یور لائف کورس میں جمع کیے ہیں. جو بندہ چینج یور لائف کورس مکمل کرنے کی مجھے 100% گارنٹی دے,
میں اس کو اللہ رب العزت کے فضل سے یہ گارنٹی دیتا ہوں کہ اللہ رب العزت اس کا مسئلہ ضرور حل فرمائیں گے، کیونکہ اللہ رب العزت مسائل حل فرماتے ہیں ان اعمال سے جو آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیے۔ تو اگر آپ چینج یور لائف کورس کرنا چاہیں تو آپ 0334528116 پہ رابطہ کر سکتے ہیں، +92334528116، 0334-5281-186 آپ اس پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔